सूरह आल इमरान सुन रहे हैं और सूरह आल इमरान की आयत नंबर 165 से लेकर के 168 तक आप हजरात के सामने तिलावत है। पिछले सबक की एक आयत थी। आज के सबक में इरशाद फरमाया अवलम्मा असाबतकुम मुसीबा, कि क्या जिस वक्त तुमको पहुंची एक मुसीबत और तहकीक के तुमने पहुंचाई, तहकीक के तुमको एक तकलीफ पहुंची है, तुम पहुंचा चुके हो उससे दो चंद। यहां से अल्लाह रब्बुल इज्जत ये बताना चाहते हैं कि पीछे से जंग ओहद का तज़किरा चल रहा था और जंग ओहद का तज़किरा चलते हुए फिर ये बात आई कि एक गलती की वजह से, एक गलती को बताया अल्लाह रब्बुल इज्जत ने, फिर उस गलती को माफ फरमाया और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक बताते हुए, उनकी आदत बताते हुए, वो सब कुछ बताने के बाद फिर से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जंग ओहद का तज़किरा फरमाया। क्यों? इसलिए कि जंग ओहद में जो 70 सहाबा शहीद हो चुके थे, उनकी बड़ी तकलीफ थी, मुसलमानों बहुत गम था। और जब किसी को ज्यादा गम होता है, हम भी देखते हैं, तो उसे बार बार सभी समझाते हैं और उसके जो खास होते हैं वो ज्यादा समझाते हैं कि नहीं ऐसा नहीं करा करते, ये तो हो जाता है, इससे पहले भी लोग मरे हैं इस तरीके से। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत मुसलमानों को बार बार समझा रहे हैं कि तुम्हें इतनी तकलीफ नहीं बरतनी चाहिए। क्यों? इसलिए कि तुम्हें एक तकलीफ पहुंची है और उससे पहले जंग बदर में तुमने उन्हें दुगनी तकलीफ दी है। तो तुम्हें अगर एक मर्तबा हार मिली है और उस हार के नतीजे में तुम इतना गम कर रहे हो, इससे पहले तुमने जो जंग लड़ी है उसमें तुमने उन्हें डबल नुकसान पहुंचाया है। और डबल नुकसान किस अंदाज में? जंगे बदर में 70 तो उनके मारे गए, कत्ल हो गए, और 70 को कैद किया। और जंगे ओहद में मुसलमान सिर्फ 70 शहीद हुए हैं, कैद कोई भी नहीं हुआ। तो डबल नुकसान पहुंचा उनको, 70 मारे गए और 70 कैद हो गए, जिनको गिरफ्तार करके वो अपने पास लाए हैं। और यहां जंगे ओहद में सिर्फ 70 सहाबा शहीद हुए हैं, तो डबल नुकसान उनका था और तुम्हें एक तकलीफ पहुंची है। और फिर मजीद 20 जंगे ओहद में भी मारे गए उनके। तो इस एतबार से तो 70 100 डबल हो गया और फिर 20 और लगा लो उसमें। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ये बताना चाहते हैं, समझा रहे हैं, अवलम्मा असाबतकुम मुसीबा, क्या जब तुम्हें पहुंची एक तकलीफ, कद असबतुम मिसलिहा, और तुम पहुंचा चुके उनको दो चंद यानी दोगुनी तकलीफ। कुल तुम अन्ना हाजा, फिर तुम ये कहते हो कि कहां से आई ये तकलीफ? क्योंकि जब आदमी को कोई हार जाता है तो बार बार यही सोचता रहता है, यार ये कैसे हो गया, ये तो होना नहीं चाहिए था, इससे पहले भी मैं जीता हूं, ये क्या हो गया? तो बार बार इसी बात को दोहराता रहता है वो सबके सामने। तो ये मुसलमान भी बार बार यही सोच रहे थे, बार बार यही कह रहे थे कि ये कैसे हुआ है। जंगे बदर में हम इनसे कम थे और उसमें हमें जो है गलबा मिला है, या और यहां हम ज्यादा थे, वहां 313 थे और यहां हम 700 तक जायद थे। तो यहां हमें ऐसा क्यों हुआ है? या तो इस एतबार से, या फिर यूं बार बार कहा करते थे कि भाई अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मुसलमानों से वादा किया है कि तुम्हें मैं गलबा दूंगा, लेकिन ये हमें हार मिली क्यों? अल्लाह ने अपने पैगंबरों से वादा किया, हम तो अल्लाह को मानने वाले हैं, हम तो अल्लाह की इबादत करने वाले हैं, फिर हमें ये तकलीफ पहुंची क्यों? जिस तरीके से आज मुसलमान, मैं नमाज भी पढ़ रहा हूं फिर भी मेरे घर में बरकत नहीं है, मैं नमाज भी पढ़ रहा हूं फिर भी मुझे तकलीफ है, मेरे सारे घर में दीनदार है, कुरान भी पढ़ते हैं, फिर ये तकलीफ है। भाई ये कुछ ना कुछ असबाब होते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत बाज मर्तबा तो खरा और खोटा पहचानने के लिए देते हैं, पक्का और कच्चा पहचानने के लिए, कि मेरा नमाजी पक्का है कच्चा, ये मेरा अल्लाह के रास्ते में काम करने वाला कच्चा है पक्का, मुखलिस है या रियाकारी है। बात तो इस वजह से अल्लाह रब्बुल इज्जत मुसीबत भेजते हैं। और ये जंग ओहद में तो वाकई अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सारी बात खोलकर सुना दी है कि मैंने इस वजह से ये हार इसलिए हुई थी, एक तो इस वजह से कि मोमिन मुखलिस कौन है और मोमिन रियाकार कौन है, यानी मुनाफिक कौन है। मुनाफिक और मोमिनीन को पहचानने के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये हार कराई थी। बात समझ में आ रही है? ऐसे ही तो इस वजह से अल्लाह रब्बुल इज्जत कहते हैं कुल तुम अन्ना हादा, कहते हैं तुम ये कहते हो फिर ये कहां से हो गया? अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा, ऐ मेरे पैगंबर उन्हें जरा ये कह दो, कुल हुआ मिन इंदी अनफुसिकुम, ये कह दो ये कि तुम्हारी तरफ से हुआ है, ना तुम वो गलती करते
کہ जिस मोर्चे पर और जिस मरकज पर तुम्हें खड़े किए थे 50 तीर अंदाजों को, ना तुम वो गलती करते ना तुम्हारी ये हार होती, तुम्हारी अपनी तरफ से है भाई। तो इस एतबार से समझ लीजिए कि अगर हमारे ऊपर कोई मुसीबत आती है मुसलमानों के ऊपर, तो मुसलमान की ही कोताही की वजह से आती है। तो जिस तरह यहां कह रहे हैं कि कह दो इनको ये तुम्हारी तरफ से है, या तो ये एतबार से। दूसरा है कि ये 70 सहाबा जो जंगे ओहद में शहीद हुए हैं, मेरे भाई हजरत मुफस्सिरीन लिखते हैं, तफसीर इब्न कसीर में और भी मुफस्सिरीन लिखते हैं कि हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला से रिवायत है, गालिबन एक सहाबी हैं, उनसे रिवायत है कि हजरत जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम उस वक्त तशरीफ लाए जब जंगे बदर में 70 को शहीद कर दिया और 70 को गिरफ्तार करके ले आए मदीना। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत जिब्रील अमीन को भेजा पैगंबर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कि यूं कहकर आओ कि हमें ये पसंद नहीं है तुम 70 को कैद करके लाए हैं। अल्लाह को ये बात पसंद नहीं थी कि तुम 70 को कैद करके लाए हो, गिरफ्तार करके। चलो जब ले आए हो तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये कहलवाया हजरत जिब्रील के जरिए, जब तुम ले आए हो तो फिर तुम्हें दो बातों का इख्तियार दिया जाता है। एक बात तो ये है, या तो तुम इन्हें कत्ल कर दो 70 को, या फिर तुम इन्हें छोड़ दो फिदिया लेकर के। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दो बातों का इख्तियार दिया कि पैगंबर मेरे नबी को ये बात कह दो कि मुसलमानों को बैठकर मशवरा कर लेंगे, या तो 70 को इन सबको कत्ल कर दो, तुम्हारा इख्तियार है, कोई बात पूछ नहीं है, या तो इन्हें कत्ल कर दो या फिर इन फिदिया लेकर छोड़ दो, तुम्हें इख्तियार दिया गया। नहीं तो अल्लाह को पसंद नहीं था ये, अल्लाह को पसंद तो ये था कि उन्हें कत्ल कर दिया जाता। तो ऐसी सूरत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को इकट्ठा किया कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इख्तियार दिया तुम्हें दो बातों का, या तो तुम इनको, और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यह बात भी कहलवाई कि हजरत जिब्रील के जरिए कि यूं भी कह दियो अगर तुम फिदिया लेकर छोड़ोगे इन 70 को तो 70 तुम्हारे लिए जाएंगे, जंग ओहद में शहीद होंगे। ये बात पहले ही अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहलवा दी थी कि अगर तुमने इन्हें छोड़ा, कत्ल कर दिया तो फिर कोई बात नहीं, अगर तुमने इन्हें छोड़ा तो फिर 70 तुम्हारे लिए जाएंगे। अल्लाह ने वादा कर लिया था, शर्त लगा दी थी कि ये बात भी तुम जहन में बिठा लेना कि 70 तुम्हारे मरेंगे, शहीद होंगे जंग ओहद में। तो ऐसी सूरत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को इकट्ठा किया कि तुम्हें इख्तियार दिया अल्लाह ने, या तो तुम इन्हें कत्ल कर दो 70 को, या फिर तुम इन्हें फिदिया लेकर छोड़ दो। तो सहाबा कहने लगे या रसूल अल्लाह ये तो हमारे रिश्तेदार भी लगते हैं, या रसूल अल्लाह ये हमारे दोस्त भी लगते हैं, इनमें कुछ हमारे अपने हैं, या रसूल अल्लाह हमारी राय तो ये है कि इनसे कुछ लेकर छोड़ दो। तो जब साहबा ने ये राय पेश की, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ठीक है भाई, लेकिन याद रख लियो फिर 70 तुम्हारे लिए जाएंगे आगे शहीद होने। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत बताना ये चाहते हैं कुल हुआ मिन इंदी अनफुसिकुम, तुमने तो खुद इख्तियार, अब तुम्हारी तरफ से है, ना तुम उन्हें वहां फिदिया लेकर छोड़ते ना तुम्हारे यहाँ 70 मरते। ये 70 तुमने कबूल किए थे तब जाकर के ये शहीद हुए हैं, फिर तुम ये बात कह रहे हो क्योंकि कुल तुम अन्ना हदाई कैसे हो गया? समझ में आ गई याद? कुल हुआ मिन इंदी अनफुसिकुम, कह दो कि ये तुम्हारी तरफ से है। इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर, अल्लाह तबारक व तआला हर चीज पर कुदरत रखते हैं। वो हराने के भी वही कादिर है, हराने के भी मालिक वही है कि हार जाए, और इसमें मसलियतें और हिकमतें आपके सामने पीछे से बयान की जा रही है, और जिताने के गालिब करने के भी वही। और फिर अल्लाह का वादा तो हो गया था, जंग ओहद में जब शुरू में लड़ाई हुई तो मुसलमानों को तो जीत मिल गई थी। अब उन्हें अपनी तरफ से जो ना छोड़ते वो पीछे का मोर्चा, और ना ये हाल होता उनका। आगे फरमाया वमा असाबकुम यौमल तक़ल जमआन, और जो कुछ तुम्हें पहुंचा उस दिन जिस दिन दो जमातें भिड़ी, यानी जंग ओहद। फबी इज़्निल्लाह, अल्लाह के हुक्म से है जो कुछ तुम्हें, यानी शहीद, ये 70 जो शहीद हुए हैं ये सब किसकी तरफ से है? अल्लाह के हुक्म से। वलियअलमल मुमिनीन, इसकी वजह बयान की ताकि मोमिनीन को जान ले किसके दिल में इखलास है, और कौन मुसीबत के वक्त मुसलमान जमता है और कौन भागता है, ये पहचानने के लिए। भाई 1000 निकले थे, 1000 निकले थे जंगे ओहद के लिए मदीने से, फिर उनमें से 350 वो अब्दुल्ला बिन उबई मुनाफिक लेकर भागा था। तो अगर ये लड़ाई ना होती तो कैसे पता चलता है इनका 350 का, जो मुसलमानों के पीछे लगे हुए थे, जिसे बोल दिया गया कि आस्तीन में सांप, उनका तो पता ही नहीं लग रहा था, वो तो सब मुसलमान थे। लेकिन जब ये कहा कि चलो अब जंग करनी है, फिर आधे रास्ते में जाकर क्या कहा था उन्होंने, इंशाल्लाह आगे बात आएगी। वली आलमल मुमिनीन, दो वजह से
یہ مصیبت پہنچی ہے، یہ جو کچھ پہنچا ہے، 70 صحابہ جو شہید ہوئے ہیں، 2 وجہ بیان کرتا ہے قرآن. اللہ رب العزت نے فرمایا ولی عالم المؤمنین، تاکہ پہچان لیں مسلمانوں کو، ولی عالم الذین نافقوا، اور تاکہ جان لیں منافقوں کو. بھائی کون دل سے اور زبان سے مسلمان کون ہے، اور زبانی اور دل میں کفر، زبان پر ایمان والا کون ہے، یہ پہچاننے کے لیے. آگے فرمایا تو جب وہ 350 لے کر چلنے لگا، وقیل لہم تعالوا، تو انہیں کہا گیا کہ آ جاؤ لڑ لو اللہ کے راستے میں، تم تو لڑنے کے لیے نکلے تھے، جب تم بہادر ہو آ جاؤ. ادفعوا، بہت سارے صحابہ، بلکہ تفسیر ابن کثیر میں لکھا کہ ایک صحابی انہوں نے بار بار سمجھایا انہیں کہ ایسا نہ کرو، آ جاؤ لڑ لو اللہ کے راستے میں، آ جاؤ. ادفعوا، اگر تم لڑنا نہیں چاہتے ہو تو کم از کم تھوڑی بھیڑ ہی دکھا دو ہمارے میں رہ کر کے، ہم لڑ لیں گے لیکن تم بھیڑ دکھا دو بس. ادفعوا، یا دشمن کا دفاع کر دو. دفاع کا مطلب جب بھیڑ ہوتی ہے، جب بھی دشمن لڑنے سے پیچھے بھاگ جاتا ہے، تو انہیں جب کہا جاتا انہیں منافقوں کو، وقیل لہم، اور کہا گیا ان کو، تعالوا، کہا جاتا جب ان کو، تعالوا آ جاؤ، قاتلوا، قتال کریں گے، لڑیں گے، جنگ کریں گے، فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں. ادفعوا، یا تعالوا آ جاؤ لڑو اللہ کے راستے میں، یا پھر دشمن کا دفاع کرو. تو پتا کیا کہتے ہو، یوں کہتے ہیں کوئی ڈھنگ کی جنگ کر رہے تم. بھائی 3000 آدمی اور تم 1000 آدمی، بھلا کوئی مقابلہ؟ یہ تو تم خودکشی کرنے جا رہے. کیا کہہ رہے تھے کہ اگر ڈھنگ کی جنگ ہوتی تو ہم تمہاری اتباع کرتے، تمہارے ساتھ چلتے. منافقوں نے کہا یہ کوئی ڈھنگ کی جنگ، ادھر ذرا سے تم 1000 اور ادھر نہ کوئی سامان تمہارے پاس، ہتھیار کچھ لڑنے کے لیے کچھ بھی نہیں، اور ادھر 2000 اور ہتھیاروں سے لیس، ہم نہیں لڑتے. ایک بات یہ کہی انہوں نے. دوسری بات، ایک اور حضرات مفسرین نے ایک بات اور بیان کی ان کی اس آیت کے مطلب میں. انہوں نے کہا بھائی ہمیں نہیں پتا، ہم تو آج پہلے لڑے نہیں، جب ہمیں لڑنا نہیں آتا، ہم لڑائی جنگ کے امور سے ہم بے خبر ہے، تو ہم لڑیں گے، کریں گے کیا جا کر وہاں سے؟ ہم تو گھر جا رہے ہیں. اللہ رب العزت ان کی بتائے گا کہ ان کے دل میں کیا تھا. تو انہوں نے یہ بات کہی جس کو قرآن نے نقل کیا. قالوا، انہوں نے کہا، کنہوں نے؟ منافقوں نے. لو نعلم قتالا لاتبعناکم، اگر ہم دیکھتے. دوسرے 30 ایک بات اور انہوں نے کہی. ایک بات انہوں نے یہ کہی کہ جنگ نہیں ہونے کی، کوئی نہیں تمہارے ساتھ لڑنے کا، جاؤ چلے جاؤ. بدر میں بھی ایسا ہی ہوا، تم چلے جاؤ واپس، ایسے کوئی نہیں لڑنے کا. اگر لڑائی ہوئی تو ہم وہیں کھڑے دیکھتے، ہم فوراً بھاگ کر جائیں گے. لڑائی نہیں ہوگی، اگر لڑائی ہوگی تو ہم آ جائیں گے. انہوں نے کہا لو نعلم، اگر ہم دیکھیں گے قتالا، جنگ ہوتے ہوئے، لاتبعناکم، تو ہم تمہارے پیچھے آ جائیں گے. لڑائی ہوگی نہیں، پہلے کہنے لگے لڑائی ہوگی نہیں، اگر لڑائی ہوئی تو ہم آ جائیں گے. ایک تو یہ مطلب. دوسرا ایک کہ اگر ڈھنگ کی جنگ ہوگی، اگر کوئی ڈھنگ کی جنگ ہے تھوڑا یہ بھائی ڈھنگ کی جنگ تو تب ہو کہ مقابلہ برابر ہو، ادھر بھی 1000 ادھر بھی 1000، ادھر 2000 ادھر 1000. تیسری بات کیا کہی کہ ہمیں پتہ ہی نہیں لڑنے کا، کس طرح لڑیں گے؟ جب ہمیں پتہ ہی نہیں تو ہم کریں گے کیا؟ ہم للکفر، قرآن یہ کہتا ہے کہ ان کی زبان سے یہ 3 جو مطلب بیان کیے ہیں، یہ تینوں مطلب کفر کے قریب تھے. ایمان کی بات اس میں ایک بھی نظر نہیں آ رہی ہے. ایمان والا ہوتا تو یہ کہتا بھائی میں تمہارے ساتھ ہوں، تیرا خون ہوگا تو میرا بھی خون ہوگا، تجھے تیرے کانٹا چبھے گا تو میرے بھی ہائے ہونی چاہیے. یہ ہے مسلمان پکا. اور یہ کیا ہے کہ ارے تو مرنے جا رہے ہیں صحیح. یہی تو ہو رہا ہے کہ بھری بس میں ایک مسلمان چھترا ہے اور سارے مسلمان بیٹھے کرسی پہ بیٹھ کے دیکھ رہے ہیں بیچارے. بھائی یہ چھترا چھترا ہمیں جب پتہ ہی نہیں، یہ کوئی مومن ہے؟ اگر مسلمان کو پیٹا جا رہا ہے اور مسلمان دیکھ رہا ہے تماشا کھڑا ہوا، یہ نہیں مومن ہے. قرآن تو بیان کر رہا ہے اس کو. ہم للکفر یومئذ، قرآن یہ کہتا ہے کہ وہ اس دن کفر کے اقرب، زیادہ قریب تھے، منہم للایمان، بنسبت ایمان کے. اور قرآن نے ایک بات اور کہی، یقولون بافواہہم، زبان سے جو بولتے ہیں دل میں نہیں ہے ان کے یہ بات. دل میں ان کے یہ بات تھی کہ ہم تو کبھی بھی لڑنے کے لیے تیار نہیں ان کے مسلمانوں کی طرف سے. اللہ کو تو سب معلوم تھا، قرآن نے نقل کر دیا. یہ پڑھے ہی کہہ رہے ہوں کہ ڈھنگ کی جنگ ہوگی ہم لڑ لیں گے، یا تو کوئی مقابلہ ہوگا ہم آ جائیں گے. یہ سب ان کا ایسے ہی فراڈ ہے، صرف منہ کے زبان کے بول ہے، دل میں ان کے یہ ہے کہ ہم کبھی بھی ان کے ساتھ نہیں لڑیں گے، جس کو قرآن نے نقل کیا ہے. یقولون بافواہہم،
وہ لوگ کہتے ہیں اپنی زبانوں سے ما لیس فی قلوبہم، جو ان کے دل میں نہیں. زبان سے تو کہہ رہے تھے کہ ہم مقابلہ کریں گے، ایسی بات نہیں، لیکن تم جاؤ آگے، پیچھے پیچھے آ رہے ہیں. دل میں کیا تھا؟ جاؤ مرو، ہمیں کیا مطلب. واللہ اعلم بما یکتمون، اور اللہ تبارک و تعالی زیادہ جانتے ہیں جو وہ لوگ چھپا رہے تھے. جو لوگ وہ چھپا رہے ہیں اللہ زیادہ جانتے ہیں. الذین قالوا لاخوانہم وقعدوا، ایک بات اور ان کی نقل کی قرآن نے. وہ لوگ پتا کیا گھر میں بیٹھے بیٹھے باتیں بنایا کرتے تھے روزانہ. پتا کیا کہا کرتے تھے اپنے شہید بھائیوں کے بارے میں، یعنی جیسے مسلمان بنے ہوئے تھے وہ بناوٹی، اس کے اعتبار سے قرآن نے کہا کہ اپنے شہید بھائیوں کے بارے میں یوں کہا کرتے تھے کہ اگر یہ ہماری مان لیتے تو آج یہ منہ دیکھنا نہ پڑتا. یہ کہتے بہادر بن کے لڑیں گے باہر جا کر کے. اگر یہ مدینے میں رہتے ہماری بات مان لیتے، کیونکہ منافقوں نے کہی تھی نا یہ بات کہ جی یہیں یا رسول اللہ یہیں رہ کر لڑیں گے. تو اس اعتبار سے گھر میں بیٹھے بیٹھے بہت دنوں تک بات بناتے رہیے کہ ہماری مانی نہیں، ہماری مانی نہیں، آیا مزہ، ہماری مانی نہیں. اگر تم مان لیتے تو پھر ایسا نہ ہوتا. الذین قالوا لاخوانہم، وہ لوگ کہتے ہیں لاخوانہم، اپنے شہید بھائیوں کی بابت، ان کے بارے میں، وقعدوا، بیٹھنے کی حالت میں، یعنی گھر میں بیٹھ کر کے کہتے تھے چوکڑیوں میں، لو اطاعونا، اگر ہماری مان لیتے، ما قتلوا، تو نہ قتل کیے جاتے. اللہ رب العزت نے پھر کیا جواب دیا کہ جب یہ موت سے ایسے بھاگتے ہوئے، ایسے ڈرتے ہیں، تو پھر جب موت ان کی آئے گی تو پھر گھر سے اسے ٹال کر دکھا دے. ہم تو تب مانیں گے یہ موت سے اتنے بھاگنے والے ہیں اور موت سے اتنے بچنے والے ہیں. اگر یہ اپنی زبان میں سچے ہیں کہ نہ جاتے نہ مرتے، نہ جاتے نہ مرتے، اگر یہ ان کے زبان پر اتنا سچا ہے تو جب ان کے گھر میں موت آئے گی پھر یہ دیکھیں کہاں بھاگیں گے. قل فادرؤوا، کہہ دو، ٹال دو، ان انفسکم الموتا، اپنے آپ سے موت کو ٹال کر دکھاؤ. بھائی موت تو آنی ہے، جنگ میں نہ آئی تو گھر ہوگی، رہا کوئی ان میں سے، اور گھر نہ آئی تو باہر ہوگی. تو موت سے اور کتنا اچھا ہے کہ بھائی اللہ کے راستے میں اگر مر گئے، ایک تو شہید مرا، دوسرا ہے کہ قبر کی مٹی نہیں اسے کھائے گی، اس کی زمین، اس کی بدن کو. تیسری بات آگے قرآن نقل کرے گا، اللہ رب العزت ان کو صرف دنیاوی اعتبار سے دکھا دیتے ہیں کہ مر گئے، نہیں تو وہ مرتے نہیں ہیں. شہید جو اللہ کے راستے میں مر جاتے ہیں، اللہ کے لیے، اللہ کے دین کے لیے مر جاتے ہیں، وہ مرتے نہیں ہیں. وہ تو صرف دنیاوی قانون کے اعتبار سے تھوڑا سا پردہ ہے، نہیں تو نہ ان کی اور نہ مرنے کی علامت کیا ہے کہ قبر کے اندر وہ جیسے پڑاتے ہیں ایسے ہی پڑے رہتے ہیں، ان کے بدن کو مٹی نہیں کھاتی ہے. دوسرا ہے کہ اللہ رب العزت جیسے زندوں کو رزق پہنچاتے ہیں، اسی طریقے سے مردوں کو بھی رزق پہنچاتے ہیں، جس کو قرآن کی اگلی آیت کہہ رہی ہے ان ربہم یرزقون. فرمایا ولا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ، مت گمان کرو اے پیغمبر، مت گمان کرو ان لوگوں کو جو قتل کر دیے گئے اللہ کے راستے میں، امواتا، مردے، وہ تو مرتے ہی نہیں ہیں، بل احیاء عند ربہم، بلکہ وہ زندہ ہے ان کے رب کے پاس، یرزقون، ان کو رزق پہنچایا جاتا ہے. تو رزق کون کھاتا ہے؟ مردہ کھاتا ہے، زندہ کھاتا ہے؟ اور بھائی رزق جو ہے زندہ کوئی سامنے لے جایا جا، کوئی مرا پڑا رہا، آپ پلیٹ بھر کر بریانی کی لا کر اس کو دے لو، کھا لو. اور بھائی زندہ ہو تو بیمار بھی ہو جب بھی، چلو بھائی ایک لقمہ تو کھا ہی لوں گا کم سے کم، جب تو لے ہی آیا. تو اس لیے جو اللہ کے راستے میں مر جاتے ہیں، اللہ کے راستے میں، وہ مرتے نہیں ہیں، وہ زندہ ہی رہتے ہیں. تو کتنی اچھی موت ہے. اور ایک وہ موت ہے کہ گھر میں مر رہا ہے اور گھر میں مر گیا، نہ مٹی، نہ اس کے ہڈیوں کا پتا، اور نہ اس کے جسم کا پتا، اور نہ اس کی آنکھوں، کسی چیز کا بھی نہیں پتا، اور بس پڑا ہی ہے، بس مردہ. ایک وہ بھی ہے. تو بھائی اب کون سا اچھا رہا؟ اللہ کے راستے میں مرنے والا اچھا رہا نا. اس لیے یہ باتیں انشاءاللہ شہید کے کتنے درجے ہیں وہ انشاءاللہ اگلی تفسیر میں آپ کے سامنے آئیں گے کہ اللہ کے راستے میں جو مر جاتے ہیں ان کے کیا درجات ہیں، کیا مراتب ہے، اللہ رب العزت کے یہاں ان کے کیا ٹھکانے ہیں. انشاءاللہ اگلی آیت میں آپ کے سامنے آئیں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. الحمدللہ رب العالمین. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا محمد. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أن هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير
وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين صدق الله ومولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت ہی رحم کرنے والا ہے۔ کیا جس وقت تم کو پہنچی ایک مصیبت، تحقیق کہ تم کو پہنچی تحقیق کہ تم نے پہنچائی اس سے دگنی، پھر تم کہتے ہو یہ کہاں سے آئی؟ کہہ دو وہ تمہاری ہی طرف سے ہے۔ بے شک اللہ تبارک و تعالی ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، اور جو کچھ تمہیں پہنچا ہے اس دن، جس دن دو فوجیں آپس میں بھیڑی مٹ بھیڑ ہوئی، تو یہ اللہ کے حکم سے ہے، اور تاکہ جان لے کہ تاکہ وہ جانے مومنین کو، اور تاکہ جان لے وہ منافقوں کو۔ اور کہا جاتا ہے ان کو آؤ لڑو اللہ کے راستے میں یا دشمن کو دفع کرو، تو کہتے ہیں کہ اگر ہمیں معلوم ہوتا اس طرح کی جنگ، اگر ہم دیکھتے جنگ کو تو ہم تمہاری اتباع کرتے۔ وہ لوگ اس دن کفر کے زیادہ قریب تھے بنسبت ایمان کے، کہتے ہیں اپنے منہ سے وہ جو نہیں ہے ان کے دل میں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ جانتے ہیں، خوب جانتے ہیں اس کو جو وہ چھپا رہے ہیں۔ وہ لوگ کہتے ہیں اپنے بھائیوں سے، شہید بھائیوں کے بارے میں، بیٹھے بیٹھے گھر بیٹھنے کی حالت میں، کہ اگر ہماری اطاعت کرتے تو نہ مارے جاتے۔ کہہ دو تم اپنے سے دفع کر لو موت کو اگر تم سچے ہو۔ قرآن مقدس کی آپ حضرات